बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन और बड़ी धमाकेदार पेशगोइयों और ख़बरों के साथ आज फिर हम हाज़िर खिदमत हैं। आज हम ये बात करेंगे कि नवाज शरीफ से मिलकर मौलाना ने क्या घिनौनी साजिश की कि जिसका राज फाश होने पर इमरान खान एक बहुत बड़े चुंगल में फंसने से बच गए। कप्तान को फंसाने के लिए प्लान क्या था? बाबा जी दाता दरबार वालों ने ये सारी कहानी अपने रूहानी ज़राए से मालूम करके बयान कर दी है, जो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। और ये भी आपने बताया है कि किन खुफिया ताकतों ने इमरान खान को बर वक्त खबरदार करके इस बड़े नुकसान से बचा लिया है। और जिस तरह नाज़रीन हम बहुत पहले से आपको कहते आ रहे हैं बाबा जी के हवाले से कि इमरान खान को न सिर्फ दुनियावी बल्कि रूहानी दोनों हवालों से खुफिया ताकतों की ताकतवर लोगों की ताकतवर अनासर की बहुत पुरानी सरपरस्ती हासिल है, और जिसकी वजह से वो ऐसे नाजुक और मुश्किल मकामात से पहले भी गुजरते रहे हैं और अब भी गुजर जाएंगे। ये बहुत बड़ी नाज़रीन आज हम आपके साथ खबर शेयर करने जा रहे हैं कि किस तरीके से इमरान खान को एक जाल में फंसाने की कोशिश की गई, और वो जाल था शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से उनके ताल्लुकात ख़राब कराने की साजिश। और मौलाना फजलुर रहमान को इस सिलसिले में एतमाद में लेकर मियां नवाज शरीफ ने और इस्टेब्लिशमेंट के कुछ हलकों ने इस्तेमाल किया, और उन्होंने इंतहाई जारहाना बयानबाजी और सरगर्मियां शुरू कर दी। और शेर अफजल मरवत भी इसी सिलसिले में इस्तेमाल हुए, और एक मौके पर फिर उन्होंने ये बयान दे दिया कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान भी इमरान खान को की हुकूमत के ख़ात्मे के साजिश में मुलव्वस थे, बाजवा के साथ और अमेरिका के साथ। तो जिसकी पीटीआई ने फौरी तौर पर तरदीद की, और ख़ुद इमरान खान ने भी ज़ाती तौर पर तरदीद की, क्योंकि वो समझते थे कि ये उनके ख़िलाफ़ एक साजिश है। लेकिन जब फिर जो राजदान हलके हैं इस्टेब्लिशमेंट के अंदर और ख़ास तौर पर डीप इस्टेब्लिशमेंट में इमरान खान के, उन्होंने पूरी साजिश खोल कर इमरान खान के सामने रख दी कि शेर अफजल मरवत किस तरीके से इस्तेमाल हुआ है मोहम्मद बिन सलमान के साथ उनके ताल्लुकात ख़राब करने के हवाले से। नाज़रीन, ज़राए का ये कहना है कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे थे, तो इस हवाले से उनकी बुनियादी शर्त ये थी कि इमरान खान और पीटीआई के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन ख़त्म किया जाए, तो फिर वो फिराख दिलाना इमदाद देने पर तैयार हैं। और इमरान खान और पीटीआई के ख़िलाफ़ तमाम क्रैकडाउन ख़त्म करने के साथ साथ इमरान खान के जो सियासी हकूक़ हैं और जो इंसानी हकूक़ हैं वो आईन पाकिस्तान के मुताबिक बहाल किए जाएँ, यानी फार्म 45 के हवाले से फ़ैसला भी आइन और कानून के मुताबिक किया जाए। यही वो शर्तें हैं नाज़रीन, जैसा कि आप समझते हैं वो इमरान खान की जो शराइत हैं उनसे भी मिलती हैं। तो फिर ये मामला क्या था और ये क्यों हुआ, ये सारी तफसील आज हम आपके साथ शेयर करेंगे, और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि किस तरीके से हमने ये जो कल ही ये वीडियो आपके साथ अपलोड करके बता दिया था कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का दौरा पाकिस्तान मुलतवी हो गया है। ये दौरा क्यों मुलतवी हुआ उसकी कुछ तफसील हमारी कल की वीडियो में मौजूद है, जो आज सुबह सवेरे हमने दोबारा भी अपलोड कर दी है, क्योंकि ये बहुत अहम वीडियो है नाज़रीन। और इसी में वो राज पिन्हा है कि अगर होश के नाखून न लिए इस्टेब्लिशमेंट के उस हलके ने इस्टेब्लिशमेंट के उस हलके ने जो नून लीग के साथ और पीपल्स पार्टी के साथ मिला हुआ है, तो फिर हालात उस सूरत इनकलाब की तरफ जाएंगे जो हमने 15 अप्रैल को अपनी वीडियो में बयान किए थे। वीडियो ये हमारी 15 अप्रैल को भी मौजूद है, और 15 अप्रैल के बाद एक हफ्ते बाद भी हमने अपलोड की थी, ये वीडियो भी मौजूद है। पहले इस वीडियो की सुर्खियां सुन लें तो फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अल्लाह वाले किस तरीके से मुस्तकबिल में पेश आने वाले हालात व वाक़यात को बहुत पहले से देख लेते हैं। नाज़रीन, इस वीडियो की
हेडलाइन थी कि एहतजाजी तहरीक के नतीजे में बड़ा इनकलाब, 21 अप्रैल था 23 मई इमरान खान का जादू सर चढ़ कर बोलेगा, क्या कुछ उलट पुलट होने वाला है, बाबा जी दाता दरबार वालों की पेशगोइयाँ। 21 अप्रैल था 23 मई की जो 4 हफ्ते हैं, अप्रैल का आखिरी हफ्ता और मई के पहले 3 हफ्ते, इस हवाले से हमने कई वीडियोस में, आपको याद होगा जो हमारे क़ारीन हैं, ये तारीखें हम आपको देते आ रहे हैं। और अब जिस तरह मामलात बनते बनते अचानक बिगड़ गए हैं, शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया है, और वो इनकार क्यों किया और इस हवाले से हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है, ये तफसील भी आज की इसी वीडियो में शामिल है, क्योंकि ये बहुत अहम मौजू है नाज़रीन। इस पर हम थोड़ी तफसील से बात करेंगे और इसके बाद मौलाना फजलुर रहमान की साजिश की पूरी जुज़ियात और तफसीलात बताएंगे और किस तरह इमरान खान ने इनकी साजिश इन पर ही उलट दी है। ये आज हम ब्रेकिंग न्यूज़ आपके लिए लेकर आए हैं। लेकिन उससे पहले जो नए आने वाले दोस्त हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, उन्हें हम याद दहानी करवाएंगे, क्योंकि ऐसी एक्सक्लूसिव खबरें जो इमरान खान से की जदोजहद के हवाले से हों, जो PTI की जदोजहद के हवाले से हों, जो आलमी स्ट्रेटजिक मामलात और टेक्टिकल इश्यूज से मुतालिक हों, वो आपका ये चैनल बड़ी डिटेल के साथ उन पर वीडियोस बनाता है और आपको ताज़ा तरीन जो हकीकी सूरत हाल है, हकीकी तब्दीली के हवाले से, हकीकी इनकलाब के हवाले से वो आपके लिए लेकर आता है। इसलिए इस चैनल के साथ आप जुड़े रहिए और मायूस आपने नहीं होना, क्योंकि आपका कप्तान खुद भी बहुत ज़ेरक और जहांदीदा खिलाड़ी है, और जो उसकी टीम है और जो उसके सरपरस्त हैं, जो उसके दोस्त हैं मुल्क के अंदर और आलमी सतह पर, वो कोई कमज़ोर लोग नहीं हैं, वो कोई बेवकूफ़ लोग नहीं हैं, वो कोई सुस्त और काहिल नहीं है, बेदार मगज़ क़ुव्वतें इमरान खान के साथ हैं। इसीलिए वो हर चैलेंज से, हर साजिश से उसी तरह निकलता जा रहा है जिस तरह ये ताज़ा तरीन साजिश जो रचाई गई थी इमरान खान के और मोहम्मद बिन सलमान के ताल्लुकात ख़राब करने के हवाले से, और वो बुरी तरह नाकाम हो गई है। और इस साजिश का जब मोहम्मद बिन सलमान को पता चला तो उन्होंने पाकिस्तान का विज़िट मुलतवी कर दिया। और ये मुलतवी कब तक हुआ है और हुकूमत इस पर क्या बहाना बना रही है, इसका जो आज हम भी पोस्टमार्टम करेंगे और आपको यकीन आ जाएगा कि जो बहाना आज सारा दिन ये खबर नाज़रीन चैनल्स पर चलेगी, अखबारात में शाया होगी, तो आप देखेंगे कि ये जो बहाना बनाएंगे, हम उस बहाने का पहले से आपको तोड़ करके आज बताने लगे हैं इसी वीडियो में। इसीलिए हमने कहा है कि आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है। तो आइए नाज़रीन शुरू करते हैं कि जो हमने कल खबर दी थी वो आज रोज़नामा जंग ने भी दे दी है और हम न्यूज़ ने भी दे दी है। इन दोनों अखबारात ने क्या खबर दी है और नवाज और शहबाज शरीफ ने किस तरीके से खुशामद करने की कोशिश की है, पहले ये थोड़ी सी खबर सुन लें, फिर हम आपको ये बताएंगे कि ये असल मामला क्या है और शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने वापस पाकिस्तान आने से इनकार क्यों किया है। तो नाज़रीन, हम न्यूज़ की खबर पहले हम आपको सुना देते हैं कि सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान का दौरा पाकिस्तान 1 माह से ज़ायद मुद्दत के लिए मौखर। सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान का दौरा पाकिस्तान 1 माह से ज़ायद मुद्दत के लिए मौखर हो गया है। इससे कबल सरकारी ज़राए ने इंकशाफ किया था कि वो 19 मई को पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर आएंगे, लेकिन अब मालूम हुआ है कि दौरा उस वक़्त तक मुअख्खर हो गया है जब तक फ़रीक़ैन बाहमी रज़ामंदी से नए अबूरी शेड्यूल का तयन नहीं कर लेते। मोहम्मद बिन सलमान को दौरा पाकिस्तान की दावत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने दौरा सऊदी अरब के दौरान दी थी। इस दावत को सऊदी वलीअहद ने कबूल भी कर लिया था। आला सफारती ज़राए का कहना है कि हो सकता है कि सऊदी वलीअहद हज और ईद उल अज़हा के फौरी बाद पाकिस्तान का दौरा करें। दौरे का शेड्यूल भी ईद के बाद ही दोनों ममालिक जारी करेंगे। इससे नाज़रीन आप अंदाज़ा लगा लें कि ये 1 माह के लिए मुलतवी नहीं हुआ, क्योंकि नई तारीख दी ही नहीं गई। अब इस पर जंग ने क्या खबर दी है वो भी सुन लें कि जंग ने क्या खबर दी है। जंग वालों ने लिखा है कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का
दौरा पाकिस्तान मुअख्खर, इन्होंने एक माह का जिक्र सुर्खी में किया ही नहीं है क्योंकि यह मामला मशकूक है। सऊदी वलीअहद का साले जाफर की ये खबर है, आज द न्यूज़ में भी छपी हुई है और जंग अखबार में भी, कि सऊदी वलीअहद का वो दौरा जिसका बहुत चर्चा था अब एक माह से ज़ायद मुद्दत के लिए मुअख्खर हो गया है। सॉरी। इससे कबल सरकारी ज़राए ने इंकशाफ किया था कि वो 19 मई को पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर आएंगे। वही खबर है नाज़रीन जो जंग ने शाया की है, शायद जंग से ही लेकर वो हम न्यूज़ ने शाया की है और इसमें कोई ख़ास नई बात भी नहीं है। तो नाज़रीन अब हम बात करते हैं कि ये दौरा मुलतवी क्यों हुआ है और कितने अरसे के लिए मुलतवी है। मसला नाज़रीन ये है, जो मौजूदा हुकूमत है और जो इसकी सपोर्टेड इस्टेब्लिशमेंट का एक मखसूस हिस्सा है, वो स्ट्रेटजिक मामलात पर जो अपनी कामयाबी के लिए टैक्टिकल हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी इनसे गलती हो रही है और इसका खुमियाजा इन्हें भुगतना पड़ेगा, इनको अंदाज़ा नहीं है। नवाज शरीफ के भी जो इस्टेब्लिशमेंट से और फ़ौज से बार बार ताल्लुकात माजी में ख़राब होते रहे हैं, उसकी बुनियादी वजह भी यही रही है कि ये जो स्ट्रेटजिक इश्यूज़ हैं उन पर ऐसी गेम करते हैं टैक्टिकल तरीके से। लेकिन आपको ये समझ लेना चाहिए, जो लोग सियासत के और स्ट्रेटजिक एंड डिफेंस उमूर के माहिरीन हैं, वो ये समझते हैं कि ये जो स्ट्रेटजिक प्लानिंग होती है उसमें आप टैक्टिकल तरीके से दूसरे को धोखा नहीं दे सकते। आप टैक्टिकल मूव के ज़रिए टैक्टिकल मामलात पर तो एक दूसरे को धोखा देकर अपने कुछ मफादात हासिल कर सकते हैं, लेकिन स्ट्रेटजिक अमूर चूँकि बहुत लंबे अरसे की एक प्लानिंग होती है, 10-20 साल की या 50-100 साल की, तो उसमें फिर अगर आप धोखा दे रहे होंगे तो फिर किसी वक्त आप फिर एक हद से आगे नहीं जा सकेंगे। यानी आज आप एक वादा कर लेते हैं, जो काम आपने नहीं करना होता वो आप वादा कर लेते हैं, तो अगर फ्री के मुखालफ ये चेक करने के लिए कि ये अपने वादे में सच्चा है या नहीं है, वो इसको फिर डिले कर देता है, जिसको कहते हैं डिलेइंग टैक्टिक्स। वो आपके खलूस को चेक करने के लिए कुछ अरसे के लिए उस मामले को मुअख्खर कर देता है, फिर वो वॉच करता है कि क्या जो उसने मेरे साथ वादा किया है, जो उस वादे पर अमल दरामद के लिए ज़रूरी इक़दामात हैं वो ये ले रहा है, ये फिर ये आएँ बाएँ शाएँ कर रहा है। तो यही सूरत हाल हुई है इस हवाले से कि इमरान खान को शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने अपना बड़ा भाई बनाया हुआ है। ये बात हम आपको पिछली वीडियोस में कई बार बता भी चुके हैं। कई बार इमरान खान के हवाले से दूसरा जो मीडिया है, इंटरनेशनल मीडिया और पाकिस्तानी मीडिया, वो भी ये लिख चुका है कि इमरान खान को शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने अपना बड़ा भाई बनाया हुआ है और बड़ा भाई कहा हुआ है। शहजादे का मौक़िफ़ ये है कि बड़ा भाई पाकिस्तान के दौरे पर आए, छोटा भाई पाकिस्तान के दौरे पर आए और बड़ा भाई जेल में हो, छोटा भाई पाकिस्तान के दौरे पर आकर एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की रिसेप्शन ले, उसके ऊपर फूल निछावर हो रहे हों और छोटा भाई और उसकी पार्टी पर जुल्म व सितम निछावर हो रहे हों, तो उसके लिए ये डूब मरने का मकाम है। ये बात शाही वकार के ही खिलाफ है। ये वीडियोस नाज़रीन हम आपको पिछले कई माह से बनाकर देते आ रहे हैं कि जब तक इमरान खान का मामला इस हवाले से ऊँट किसी करवट नहीं बैठेगा, शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान किसी सूरत में किसी कीमत पर पाकिस्तान के साथ वैसा फिराख दिलाना इमदादी प्रोग्राम नहीं चलाएगा जिसकी 6 या साल पहले भी हमने कई दफ़ा ऐलानात किए और आजकल भी हम उम्मीदें बांधे हुए हैं। और ये उम्मीदें किस लेवल पर बांधी हुई हैं और ये ज़ुबानी खुशामद की जा रही है। इस हवाले से जो शहबाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ताज़ा तरीन बयान है, वो भी अभी हम आपको पढ़कर सुनाते हैं कि उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये बातों से उनको चरब ज़ुबानी से उनको राम करना चाहते हैं, लेकिन जो उनकी डिमांड्स हैं वो पूरा नहीं करना चाहते। तो अल्लाह के बंदो, आप खुद सोचो कि ये जो सरमायाकारी इस तरीके से आप धोखा देकर हासिल करेंगे वो तो नापायदार होगी।
فرض کیا وہ اعلان شہزادہ کر بھی دے اور سرمایہ کاری کا عمل شروع بھی ہو جائے، تو جب آپ پھر اس کے مطالبات نہیں مانیں گے تو پھر وہ درمیان میں روک دیں گے، تو پھر ویسا ہی معاملہ ہوگا جس طرح جو گوادر میں ایک بہت بڑی آئل ریفائنری لگانی تھی سعودی عرب نے، سابق دور حکومت میں شہباز شریف نے اعلان کروایا تھا ان سے، وہ بھی رک گئی۔ 18 ماہ میں نہ انہوں نے وزٹ کیا اور نہ کوئی امداد دی، پھر نگران دور حکومت میں بھی انہوں نے نہ کوئی وزٹ کیا نہ کوئی امداد دی، اور اب آپ کے اس دور حکومت میں آپ نے بہت بھاگ دوڑ تو کی، وہ راضی بھی ہو گئے کہ شاید اب آپ کو عقل آ گئی ہوگی، لیکن پھر وہی ہوا ہے کہ آپ نے جو ان کے اصل اسٹریٹجک امور سے متعلق معاملات ہیں وہ آپ نے پورے نہیں کیے، تو انہوں نے پھر مؤخر کر دیا دورہ۔ اب یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ عید کے بعد آ جائیں گے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب حج کے اور عید کی وجہ سے ان کی مصروفیات بہت تھی، یہ ابھی ہم آپ کو ایکسکلوسیو خبر دے رہے ہیں ناظرین کہ ان کی مصروفیات تھی اس لیے انہوں نے دورہ مؤخر کر دیا ہے، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اسی دوران وہ جاپان کا 3 روزہ دورہ کر رہے ہیں، یہ بھی ابھی ہم آپ کو خبر سنوا دیتے ہیں کہ اگر یہ مصروفیات کا معاملہ ہوتا تو وہ پھر جاپان تو نہ جاتے۔ جاپان کے حوالے سے تازہ ترین ناظرین آج خبر سن لیں، یہ کس اخبار میں ہے، یہ العربیہ اردو، یہ سعودی اخبار ہے، اس نے یہ خبر شائع کی ہے، آج ہی کی تازہ ترین خبر ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان جاپان کا دورہ کریں گے۔ یہ کہا گیا ہے کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان جاپان کے دورے پر آئیں گے۔ اس امر کا اعلان جاپان نے گزشتہ روز جمعہ کے دن سرکاری طور پر کیا، یعنی آفیشیل اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے کہ جمعہ کو وہ آ رہے، جمعہ کو یعنی یہ اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے کہ شہزادہ جاپان کے 3 روزہ دورے پر جا رہا ہے۔ اگر جاپان اتنی دور وہ 3 روزہ دورے پر جا سکتے ہیں تو پاکستان تو بہت قریب ہے، تو یہاں پر 2 روزہ وہ دورہ کیوں نہیں کر سکتے تھے اگر دوسرے معاملات نہ ہوتے، جس کی طرف ہم نے توجہ دلائی ہے۔ تو سنیں، جاپان کے اس اعلان کے مطابق ولی عہد 20 مئی سے 23 مئی تک جاپان میں ہوں گے، جہاں یہ جاپان کے شہنشاہ کے علاوہ جاپان کے وزیر اعظم سے بھی ملاقات کریں گے۔ خیال رہے کہ سعودی عرب تیل کی پیداوار کے ناطے تیل سپلائی کرنے والا اہم ترین ملک ہے۔ خود مختار دولت فنڈ اس شعبے میں ایک بڑے دباؤ کے حصے کے طور پر بہت بڑے حصص کا مالک ہے۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان یہ دورہ تقریباً 5 سال کے وقفے سے دوبارہ کر رہے ہیں، وہ 5 سال پہلے بھی گئے تھے۔ واضح ہے کہ انہوں نے اس سے پہلے 2019 میں جاپان کا دورہ کیا تھا، اپنا پہلا دورہ۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ وہ 2 طرفہ تعلقات، مشرق وسطیٰ اور بین الاقوامی برادری کو متاثر کرنے والے امور پر بھی تبادلہ خیال کریں گے۔ تو ناظرین اب سن لیں، ساری معاملے کو آپ سمجھ لیں کہ جو سعودی عرب ہے اس نے اپنی پالیسی میں وہ بہت بڑی شفٹ لے کر آیا ہوا ہے پچھلے چند سالوں سے، وہی خارجہ پالیسی اس نے اپنا رکھی ہے جس کا عمران خان پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے مطالبہ کر رہا ہے کہ جناب آپ بھی وہی خارجہ پالیسی اپنائیں جو ہمارے ہمسایہ بڑی طاقتیں ہیں، بڑے ممالک ہیں، انہوں نے اپنا رکھی ہے۔ اس کی مثال انہوں نے یہی دی تھی سعودی عرب کی بھی اور بھارت کی بھی، کہ بھارت کے روس سے بھی بہت اچھے تعلقات ہیں اور امریکہ سے بھی بہت اچھے تعلقات ہیں، بھارت اور سعودی عرب کے امریکہ سے بھی بہت اچھے تعلقات ہیں، چین کے ساتھ بھی بہت اچھے تعلقات ہیں، اور اب اس نے روس کے ساتھ بھی بہت اچھے تعلقات قائم کر لیے ہیں۔ اور چین اور جاپان کی کشیدگی آپ سمجھتے ہیں، انہوں نے چین کے ساتھ بھی بہت اچھے تعلقات قائم کیے ہوئے ہیں، اور اب وہ جاپان کے 3 روزہ دورے پر بھی جا رہے ہیں۔ یعنی آپ اگر کرائے کے سپاہی کا کردار ادا کریں گے، کرائے کے لڑاکا، کرائے کے جنگجو کا کردار ادا کریں گے، تو پھر آپ صرف ایک فریق کے ساتھ ہی تعلقات اچھا رکھ سکتے ہیں۔ اس لیے عمران خان نے کہا تھا کہ ایبسولیوٹلی ناٹ، ہم کسی ملک کو فوجی اڈے نہیں دیں گے۔ اگر ہم ایران کے خلاف فوجی اڈے دیتے ہیں امریکہ کو تو اس سے ایران بھی ناراض ہوگا، تو روس سے بھی ہمارا ناراض ہو جائے گا، پھر ہم روس سے نہ سستی گندم لے سکتے ہیں نہ سستا تیل لے سکتے ہیں۔ تو اسی لیے عمران خان نے یہ پالیسی اپنائی، یہ وہی پالیسی ہے جو شہزادہ محمد بن سلمان کی ہے۔ اس بات کو آپ سمجھیں کہ یہ اسٹریٹجک دوستی ہے، اسی لیے شہزادہ محمد بن سلمان نے عمران خان کو اپنا بڑا بھائی کہا کہ عمران خان نے اپنی ذات کی قربانی دے کر، اپنی سیاست کی قربانی دے کر، اپنی حکومت کی قربانی دے کر اس پالیسی پر
پر کھڑے رہنے کا مظاہرہ کیا ہے، جس پالیسی پر چلنے کا عہد عالم اسلام کے چند بڑے بڑے ممالک کے حکمرانوں نے کیا تھا۔ یہ بہت بڑی خبر ہے ناظرین، یہ ہم پہلے بھی اشاروں کنایوں میں آپ کو دے چکے ہیں۔ آج ہم نے بات بالکل واضح کر دی ہے کہ پاکستان، ایران، ترکی، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، ملائیشیا، یہ بہت سے اہم جو ہمارے ممالک ہیں خطے کے، جو عالم اسلام کا یوں سمجھ لیں کہ دل ہیں، ان کے حکمرانوں نے عمران خان کے دور حکومت میں یہ عہد کیا تھا کہ ہم آپس میں اکٹھے چلیں گے اور ہم امریکہ کی جھولی میں بھی نہیں گریں گے اور روس کی دشمنی بھی نہیں کریں گے، چین کی مخالفت بھی نہیں کریں گے، سب کے ساتھ ہم اچھے تعلقات رکھیں گے تاکہ ہمارے اس خطے میں جو جنگیں ہیں وہ ختم ہوں، امن مستقل طور پر بحال ہو اور ہم بھی ویسی ہی تیزی کے ساتھ ترقی کر سکیں جس طرح چین نے کی ہے، سنگاپور نے کی ہے، اور اب بھارت جس تیزی سے ترقی پر جا رہا ہے۔ بھارت نے امریکہ سے بھی اچھے تعلقات رکھے ہوئے ہیں اور روس سے بھی اچھے تعلقات رکھے ہوئے ہیں، اور امریکہ کی طرف سے کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے کہ بھی آپ روس سے اپنے تعلقات نہ رکھیں یا ایران سے تعلقات بالکل ختم کر دیں۔ تو عمران خان نے بھی، آپ کو یاد ہوگا کہ یہی کرونا کے زمانے میں بھی یہی مطالبہ کیا تھا، اور بعد میں بھی اور یوکرین جنگ کے دوران بھی یہی مطالبہ کیا کہ اگر امریکہ بازو مروڑ کر انڈیا سے یہ نہیں کہتا کہ وہ یوکرین کے مسئلے پر روس کی مذمت کرے تو پھر وہ پاکستان سے کیوں کہتا ہے؟ اگر وہ پاکستان کو مجبور کرتا ہے کہ ہم یوکرین کو ہتھیار دیں اور روس کو ہتھیار نہ دیں تو پھر یہ زبردستی اور دھونس دھاندلی ہمارے ساتھ کیوں کی جاتی ہے، جبکہ ہم تو آپ کے پچھلے 40-50 سال سے مخلص اور وفادار ساتھی ہیں۔ جتنی قربانیاں آپ کی عالمی اسٹریٹجی میں پاکستان نے دی ہیں وہ تو انڈیا نے نہیں دی، تو آپ قربانیاں پاکستان دے اور جو چوری ہے وہ خون پاکستان دے اور چوری جو ہے وہ انڈیا کھائے۔ یہ عمران خان کا موقف تھا اور عمران خان کا بالکل جائز موقف ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ خود پاکستان کی جو عوام ہے اس کا بھی یہی موقف ہے، بھاری اکثریت کا 99% پاکستانیوں کا یہی موقف ہے، اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کے ایک بڑے حصے کا بھی یہی موقف ہے۔ کچھ ٹیکٹیکل معاملات کی وجہ سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا ایک حصہ، جیسے کہ سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی وجہ سے جو وہ لندن پلان کا حصہ بن گئے، تو انہوں نے پھر جو وعدے کر لیے ان کی وجہ سے جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے جو ان کی جگہ پر آئی ہوئی ہے، تو وہ ان کا جو ایک سٹانس ہے وہ ان کے حق میں ہے، لیکن جو مجموعی پالیسی ہے اسٹیبلشمنٹ کی ہماری، وہ بھی وہی ہے جو عمران خان کی ہے، اس لیے وہ ایک حد سے آگے نہیں جا رہے۔ لیکن آپ اگر یہ سمجھیں کہ صرف چھوٹے موٹے وعدے وعید کر کے آپ سعودی عرب کو بیوقوف بنا کر ان سے اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ لے لیں گے تو یہ آپ کی بہت بڑی خام خیالی ہے، اور یہ اس طرح کی حرکت کر کے آپ اپنا نقصان کر رہے ہیں، عمران خان کا نقصان آپ سے نہیں ہو سکے گا۔ اب فضل الرحمان والا ایشو پر جانے سے پہلے اب ہم آپ کی وہ چرب زبانی جو وزیر اعظم شہباز شریف کر رہے ہیں، دھوکہ دہی کر رہے ہیں شہزادہ محمد بن سلمان سے، اس حوالے سے ایک بیان سن لیں کہ محمد بن سلمان کی قیادت میں معاشی انقلاب لا سکتے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف، ہم آئی ٹی میں بھی سعودی تجربے سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ ایک سعودی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے شہباز شریف نے کہا کہ سعودی ولیعہد پاکستان سے تعلقات میں انتہائی مخلص ہیں، محمد بن سلمان کی قیادت میں معاشی انقلاب لا سکتے ہیں، محمد بن سلمان نے سعودی عرب کا نقشہ بدل کر رکھ دیا ہے، مختلف شعبوں میں اصلاحات کے بغیر پاکستان ترقی نہیں کر سکتا، کویت، قطر، یو اے ای اور ترکی بھی آئی ٹی اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں پارٹنر بن سکتے ہیں۔ محمد بن سلمان کے مملکت کا ویژن 2030 جو محمد بن سلمان نے پیش کیا ہے وہ دنیا کے لیے ایک مثالی نمونہ ہے۔ یہ آج تازہ ترین بیان دیا ہے، اس وقت تک جب یہ انٹرویو دے رہے تھے انہیں اندازہ نہیں تھا کہ محمد بن سلمان اپنا دورہ جو ہے وہ مؤخر کر چکے ہیں، وہ آپ کی وعدہ خلافیوں کی وجہ سے پاکستان نہیں آ رہے۔ اور ناظرین، جو مولانا فضل الرحمان کے ذریعے خوفناک گیم کی گئی، اب اس کی تھوڑی سی تفصیل سن لیں، پھر آپ کو ہم یہ بتائیں گے کہ پیپلز پارٹی نے وفاقی حکومت میں شامل ہونے سے ایک بار پھر انکار کر دیا ہے۔ یہ جو تازہ ترین صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے، کیونکہ انہیں اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ حکومت چلنے والی نہیں ہے، کیونکہ سعودی عرب نے ایک بار پھر آنکھیں پھیر لی ہیں۔ ناظرین، نواز شریف سے مل کر مولانا کی گھناؤنی سازش ایک رانگ نمبر بن کر وہ ایک انقلابی بنے، اور انہوں نے بہت سخت موقف اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اختیار کر لیا،
اور مقصد یہ تھا کہ ان کی دیکھا دیکھی عمران خان بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک سخت موقف اپنا لیں، اور اس دوران چونکہ شہزادہ محمد بن سلمان کی طرف سے عمران خان سے یہ کہا جا رہا تھا کہ آپ اپنے موقف میں نرمی لائیں، اور موقف میں نرمی لا کر آپ کچھ دو کے تحت ایک دفعہ جیل سے بھی باہر آئیں، اور فارم 45 کے حوالے سے تاکہ کیس جو عدالتوں میں وہ چلنا شروع ہو، اور پھر جو ثالث بن کر جو شہزادہ محمد بن سلمان اور چین کے صدر شی جن پنگ، جس طرح ہم پہلے آپ کو خبر دے چکے ہیں، ثالث بن کر ایک درمیانی راہ نکالیں تو پھر کوئی معاملہ آگے چلے۔ عمران خان اس پر بالکل راضی ہو گئے تھے، اور انہوں نے جو شہزادہ محمد بن سلمان سے وعدہ کیا اس پر پورے اترے، اور انہوں نے، آپ کو ناظرین یاد ہوگا کہ ایک دفعہ جو بشرا بی بی ہے، اب انہوں نے سخت بات کرنے کی کوشش کی آرمی چیف کے خلاف، تو عمران خان نے خود انہیں روک دیا، اور وہ نہیں رکی تو ان کا بازو پکڑ کر سائڈ پر لے گئے جو اڈیالہ جیل میں کیس کی سماعت ہو رہی تھی۔ یعنی یہ وہ دن تھے جب شہزادہ محمد بن سلمان کی طرف سے ایک میسج آیا ہوا تھا کہ آپ نے لو کی میں رہنا ہے، اور اپنی طرف سے کوئی ایسا اقدام نہیں کرنا کہ جس کے تحت ان کو پھر بہانہ ملے کہ جناب دیکھیں آپ کی بات عمران خان نہیں مان رہا۔ تو آخر وقت تک عمران خان نے اپنا موقف نرم رکھا، اور اس وقت بھی یہی صورتحال ہے کہ انہوں نے کمیٹی بنا کر رکھی ہوئی ہے کہ جو مذاکرات کرنا چاہتی ہے، اور جو 9 مئی پر دیکھ لیں کہ کس طریقے سے اس طرف سے شدید رد عمل کا اظہار کیا گیا، بیان بازی کی حد تک تو عمران خان نے بھی ویسے ہی تو کا جواب تو سے ہی دیا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا بیانات چلے ہیں، لیکن عملاً پی ٹی آئی نے کوئی ایسی خوفناک مہم ابھی تک لانچ نہیں کی جس طریقے کا پھر یہ مولانا فضل الرحمان جس پر ان کو ابھار رہے تھے اور آگے لے کر جا رہے تھے، یعنی وہ عمران خان سے فارملی اتحاد بھی نہیں کر رہے تھے، لیکن عمران خان سے بھی زیادہ سخت فوج کے خلاف بول رہے تھے، اور فوج ان کے خلاف اور جے یو آئی فے کے خلاف ایکشن بھی کوئی نہیں لے رہی تھی۔ تو یہ اندھے کو بھی نظر آ رہا تھا کہ یہ سارا رانگ نمبر قسم کا احتجاج ہے، رانگ نمبر قسم کا یہ لیڈر ہے مولانا فضل الرحمان، کہ یہ خود اسٹیبلشمنٹ اور سے زیادہ ہم یوں کہیں کہ نواز شریف کے اشارے پر یہ سارا کھیل کھیل رہا ہے، تاکہ عمران خان ایک بڑے انقلاب کے چکر میں شہزادہ محمد بن سلمان کی طرف سے جو انہیں خفیہ طور پر کہا گیا تھا کہ آپ ان معاملات پر ابھی فی الحال نرمی رکھیں، وہ نرمی رکھے ہوئے تھے، لیکن جو عمران خان ہے وہ اس ساری کھیل میں سرخرو رہے ہیں، اور شہزادہ محمد بن سلمان بھی سرخرو رہے ہیں کہ وہ جو چاہتے تھے وہ اگر نہیں کیا گیا، ویسے کانفیڈنس بلڈنگ میئر نہیں دکھائے گئے، سی بی ایمز نہیں آئے، تو پھر انہوں نے اپنا دورہ ملتوی کر دیا، مؤخر کر دیا۔ یہ ان کے لیے ایک وارننگ ہے۔ آپ کو ہم یہ بتا دیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی عمران خان کی سپورٹ کرنے والی مخلص قوتیں موجود ہیں، وہ انہوں نے عمران خان کو مولانا فضل الرحمان کی اصلیت سے آگاہ کر دیا کہ آپ نے جس طرح مولانا آپ سے دور دور رہ کر آپ کی سپورٹ کر رہے ہیں، آپ نے بھی مولانا سے دور دور رہ کر ان کی اس ایکٹیویٹی کو استعمال کرنا ہے، ان کے قریب نہیں لگنا، کیونکہ جو ہی آپ ان کے قریب جائیں گے وہ پھر کوئی ایسی ہی حرکت کریں گے جیسی شیر افضل مروت نے کی ہے، کہ انہوں نے نازک موقع پر یہ بیان دے دیا کہ عمران خان کی حکومت کے خاتمے میں شہزادہ محمد بن سلمان کا بھی کردار تھا۔ اس کے بعد پھر جو تازہ دن انہوں نے ایک نیا بیان جاری کر دیا، اس پر بھی پھر عمران خان نے سخت ایکشن لیا اور ان سے ملاقات کرنے سے ہی انکار کر دیا اور انہیں فارغ کر دیا۔ فارغ اس سینس میں کیا ہے کہ اپنی قربت سے فارغ کیا ہے، پارٹی سے فارغ نہیں کیا۔ تو اس حوالے سے جو مزید ڈیولپمنٹ ہوگی ناظرین وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ پیپلز پارٹی نے اعلان کر دیا ہے کہ وہ فی الحال دوبارہ حکومت میں شامل نہیں ہو رہے، اپنے وزراء وہ نہیں دے رہے۔ اس کی وجہ ناظرین یہی ہے کہ پیپلز پارٹی نے یہ طے کیا ہوا ہے کہ جب تک انہیں یہ صاف نظر نہیں آ جائے گا کہ یہ حکومت 5 سال چلے گی، وہ اس کا حصہ نہیں بنیں گے۔ اور یہ طے کس طرح ہونا تھا کہ شہزادہ محمد بن سلمان پاکستان کے دورے پر آ جاتے، بڑے بڑے اعلانات ہو جاتے، پاکستان کو اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ ملنا شروع ہو جاتی، تو پھر پیپلز پارٹی حکومت میں شامل ہو جاتی۔ اب جیسے ہی ان کا دورہ ملتوی ہوا ہے، پیپلز پارٹی نے اعلان کر دیا جی فی الحال ہم شامل نہیں ہو رہے۔ تو ناظرین یہ وہ معاملات ہیں، یہ وہ صورتحال ہے کہ اب معاملات کشیدگی کی طرف جائیں گے۔ ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا کہ اب جو گڑبڑ ہوگی اس کا ذمہ دار اب عمران خان نہیں ہوگا، کیونکہ وعدہ خلافی اسٹیبلشمنٹ کی اور حکومت کی طرف سے ہوئی ہے۔ اب مولانا کو کہیں گے عمران خان کہ آؤ احتجاج کرتے ہیں، اور اب آپ دیکھیے کہ مولانا بھاگ جائیں گے،
کیونکہ عمران خان بہت اچھے طریقے سے کھیل رہا ہے، اور وہ جو پیش گوئی کی گئی تھی کہ اللہ والوں کی طرف سے، بابا جی داتا دربار والوں کی طرف سے، کہ اپریل کا آخری ہفتہ اور مئی کے پہلے 3 ہفتے عمران خان کا جادو سر چڑھ کر بولے گا، اور ایک ایسی احتجاجی تحریک شروع ہو سکتی ہے جو ملک میں انقلاب کا پیش خیمہ بن جائے۔ تو معاملات اب اس طرف چل پڑ رہے ہیں۔ اب دعا کریں کہ جو یہ کشیدگی ہے یہ ایک بار پھر ہوش کے ناخن لے لے حکومت اور جو اس کا سپورٹر اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے، تاکہ یہ بات اس انقلاب کی طرف نہ جائے جس کا اللہ والے بار بار منظر دیکھ رہے ہیں، کیونکہ وہ ان کی نیتوں کو سمجھتے ہیں۔ حادثہ وہ جو بھی پردہ افلاک میں ہے، عکس اس کا میرے آئینہ ادراک میں ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔